अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्ज़िया विद शारिक मकबूल। आज 28 फरवरी 2023 है और मंगल का दिन हो चुका है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम शामिल करेंगे अमजद शोएब साहब जो रिटायर्ड लेफ्टिनेंट हैं, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से कुछ न्यूज़ और उनके रद्द-ए-अमल में किन लोगों ने क्या कुछ फरमाया है, और कुछ बयानात भी शामिल करेंगे मरियम नवाज़ साहिबा के और बिलावल भुट्टो और दीगर बयानात भी। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। फैमिली ज़राए ने ये चीज़ कंफर्म भी कर दी है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब को उनके घर से गिरफ्तार किया गया था और उन पे इल्ज़ाम लगाया गया है कि ये गद्दारी कर रहे हैं, और ये बताया गया है कि ये अवाम को इदारों के ख़िलाफ़ उकसाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस गद्दार की एक फ़ोटो आप देख सकते हैं इस वक्त मेरे पीछे, जिस वक्त के इनको गिरफ़्तार करके ले जाया जा रहा है तो इनके कोट पर ये लाल निशान में आप देख रहे हैं कि एक पाकिस्तानी झंडा लगा हुआ है। ये पता नहीं किस दौर के गद्दार हैं जो कि पाकिस्तान का झंडा भी साथ अपने सीने के लगाए रखते हैं। यानी इस पे बड़ी हैरत होती है कि ये कौन सा दौर आया है कि गद्दारी के पर्चे तो इस तरह बांटे जा रहे हैं जैसे कि ट्रैफिक चालान बांटे जाते हैं, और वो भी किसी की चाहत के ऊपर। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब को थाना रमना में रखा गया है। फैमिली ज़राए ने इस चीज़ को भी कंफर्म कर दिया है। मैं आपको एक मुआवजना दिखाना चाहता हूँ 27 फरवरी के हवाले से, कि 27 फरवरी 2019 और 27 फरवरी 2023। ये आप देख सकते हैं मेरे पीछे एक फ़ोटो कि 27 फरवरी 2019 इमरान खान की हुकूमत, भारतीय फ़ौजी गिरफ्तार। आपको याद होगा अभिनंदन जो एक पायलट था और उसको गिरफ्तार कर लिया गया, और 27 फरवरी 2023 इम्पोर्टेड हुकूमत, पाकिस्तानी फ़ौजी जनरल अमजद शोएब को गिरफ्तार कर लिया गया। यानी इस वक्त एक अजीब सा दौर आया हुआ है कि अपने ही लोगों को खामख़ा में गिरफ्तार किया जा रहा है। बस बात सिर्फ यही है कि सच बोलना मना है। मुझे तो अब खुद भी ये डर लगा रहता है कि कहीं मुझे ना गिरफ्तार कर लिया जाए। इंडिया के मेजर रिटायर्ड हैं गौरव आर्या। उनका और कोई काम नहीं होता है सिवाय इसके कि पाकिस्तानी खबरों पर नज़र रखे और उनका रद्द अमल दे, और वो हमेशा ही बोलते रहते हैं। अभी इस इशारे को समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं बोलना नहीं चाहता। तो खैर, उन्होंने भी कुछ बोला है कि पाकिस्तान आर्मी के लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब को जेल में डालकर हमको बोल रहे हैं टी इज़ फैंटास्टिक, कुछ तो शर्म करो, तुम लोग गैरत भी बेच के खा गए हो क्या। अब ये इस तरह के अक्सर बयानात देते हैं, और उसके बाद जो हमारे स्पेशली पीडीएम और नून लीग वाले हैं वो खुश होते हैं इनके बयानात पर। अब मुझे समझ में नहीं आता कि इनको भी कहीं उनकी तरफ से वजीफ़ा तो नहीं पहुंचता है। बाबर आवान साहब फरमाते हैं रिटायर्ड अमजद शोएब के हवाले से कि ये वो बच्चा है जो माँ समेत 1947 की हिजरत में वालिद के अगवा होने के बाद अमृतसर से पाकिस्तान आया, कई रोज़ तक रेलवे स्टेशन पर सोया, 80 साल तक पाकिस्तान की खिदमत की। अब उसी जनरल अमजद शोएब को एक इंतहाई मुहिब्ब वतन मैजिस्ट्रेट ने बगावत के मुकदमे में गिरफ्तार करवा दिया। यानी इस तरह के लोगों को भी अब गिरफ्तार किया जाएगा। तो हम तो किस खेत की मूली हैं, हम तो किसी हिसाब में भी नहीं आते हैं, हमें तो शायद गिरफ्तार करके गुम ही कर दिया जाए। ज़रताज गुल साहिबा अपना रद्द अमल देते हुए फरमाती हैं कि गद्दारी के चार्जेस उस पर लगाए जा रहे हैं जो 3 जंगें दुश्मन के ख़िलाफ़ मुहाज पर लड़ा। कसूर ये है लोगों के हक़ में आवाज़ उठाता है। इस वक्त जिस तरह का पाकिस्तानियों पर यानी पाकिस्तानी कौम पर जुल्म हो रहा है इस हुकूमत की तरफ से, उस पर आवाज़ उठाना सबसे बड़ा जुर्म बन गया है। कोई भी आवाज़ ना उठाए, जो हो रहा है चुपचाप सहते जाएं, क्योंकि यहाँ पे कोई सुनने वाला नहीं है। और शायद इंसाफ भी ना हो अब, क्योंकि इंसाफ के पीछे भी नून लीग हाथ धोकर पड़ गई है। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी आपको बताया है कि अब वो किस तरह से जजेस पर हमला किया जा रहा है ताकि जजेस फैसले सिर्फ उनकी मंशा के मुताबिक दें।
مریم نواز کہتی ہیں اپنے ایک بیان میں ان کے باقی کے بیانات اپنی اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گا کیونکہ ہماری ویڈیو کا ٹائم تھوڑا کم ہوتا ہے، تو ایک بیان شیئر کرنا چاہوں گا آپ کے ساتھ کہ جو انٹرنیٹ آپ آج استعمال کرتے ہیں وہ نواز شریف نے پاکستان کو دیا تھا۔ شکر ہے یہ یہیں تک رہیں، ورنہ تو یہ کہتے ہوئے بھی دیر نہ لگاتی کہ دنیا آج جو انٹرنیٹ یوز کر رہی ہے وہ نواز شریف صاحب نے دیا تھا۔ میڈم میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ آپ اپنے تھوڑے سے کیلکولیشنز آنکڑے جو ہے نا وہ صحیح کریں۔ آپ ہر چیز کو اتنا بڑھا چڑھا کے بتاتے بھی ہیں اور اس کے بعد اس میں جھوٹ کی آمیزش 90% ملاتے بھی ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمشنر صاحب نے عدالت میں جا کے یہی بیان دیا کہ اس وقت ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں کہ ہم الیکشن کروا سکیں، تو اس کے ریمارکس میں جسٹس منیب صاحب فرماتے ہیں کہ حیران یہ ہے پورے ملک میں کرکٹ میچز کے لیے پیسے ہیں، انتخابات کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ بیسیکلی ایسا نہیں ہے کہ انتخابات کے لیے پیسے نہیں ہیں، انتخاب سے بھاگنا جو ہے تو اب روزانہ کے حساب سے ایک نیا بہانہ لایا جاتا ہے، جب وہ بہانہ واپسی ان کی طرف پھینکا جاتا ہے تو پھر ایک اور نیا بہانہ۔ مقصد صرف ایک ہی ہے کہ الیکشن نہ ہو۔ اس وقت الیکشن ہوئے تو تباہی اور بربادی کے علاوہ شاید پی ڈی ایم کو کچھ ہتھے نہ چڑھے۔ بلاول بھٹو صاحب کا ایک بیان شیئر کریں گے کہ پسماندہ علاقوں کی خواتین تک 1000 روپیہ پہنچنے سے نہ صرف ان کی زندگی بلکہ پاکستان میں انقلاب لا سکتے ہیں۔ کیا بات ہے! سرکار پتہ نہیں کس دور میں رہتے ہیں۔ آپ کا تو آپ جس طرح کے سگریٹ پیتے ہیں وہ ایک پیکٹ چھوڑیں، ایک سگریٹ جو ہے وہ شاید 800,000 روپے کا ہے، اور آپ بات کرتے ہیں ایک فیملی کو 1000 روپے میں گزارا کرنے کا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ صرف 1000 کا نوٹ اس وقت آپ شاپ پہ لے کر جائیں جس میں دودھ، انڈے، بریڈ لے کر آئیں، 1000 کا نوٹ آپ کا وہیں پہ صفا چٹ ہو جاتا ہے، اور آپ بات کرتے ہیں کہ 1000 روپے خواتین کو دے کر اور آپ انقلاب لائیں گے۔ عابد شیر علی جو کہ ہمیشہ اول فول بولتے ہیں، انہوں نے پھر کچھ اول فول بولا ہے۔ میں اس پہ شاید زیادہ تبصرہ نہ کر پاؤں، وقت نہیں ہے اتنا، لیکن میں بیان آپ کو سنا دیتا ہوں کہ آئین کی پاسداری اور تحفظ کی اداکاری بے معنی ہے۔ غیر جمہوری اور آمرانہ اقدامات کو جائز قرار دیتے ہوئے بہرے اور گونگے بن جانے والوں کی زبان سے ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ منتخب وزرائے اعظم کو بوگس مقدمات میں نااہل کرتے وقت آئین کی حرمت کا خیال نہیں کیا گیا تو اب یہ راگ الاپنا بے معنی ہے۔ کس طرح کی حملے اس وقت ہو رہے ہیں آپ صرف یہ دیکھیے، کیونکہ جب آپ کے جو سربراہان ہیں وہی اگر ججز کو اس طرح سے کھلے عام للکاریں گے تو پھر چھوٹوں نے تو پیچھے آنا ہی آنا ہے۔ جاتے جاتے ایک پھر دردناک نیوز آپ لوگوں کو سناتا چلوں، اسپیشلی سموکر حضرات کے لیے بہت ہی بری نیوز ہے کہ 1 مارچ سے جو گولڈ لیف سگریٹ 250 روپے سے 500 کر دیا گیا ہے، وہ 1 مارچ سے اب 800 روپے کا ایک پیکٹ ملا کرے گا۔ بہتر یہی ہے، میرا بھی مشورہ یہی ہے کہ آپ کو سگریٹ چھوڑ دینا چاہیے۔ یہ سگریٹ کے ریٹس پوری دنیا میں بڑھائے جاتے ہیں اور صرف اسی لیے بڑھائے جاتے ہیں کہ سموکرز کو ڈسکریج کیا جائے تاکہ وہ سموکنگ یا تو چھوڑ دیں یا بہت کم کر دیں تاکہ وہ تمام بیماریوں سے بچ سکیں، اور یہی سب سے بہترین اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ اس کو اتنا مہنگا کر دیا جائے، اور وہ جو مہنگا ہوگا وہ کسی کی جیب میں نہیں جائے گا بلکہ وہ حکومتی خزانے میں جاتا ہے ٹیکس کی صورت میں، تو میرے حساب سے بہتر ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہوگی سموکر حضرات سے کہ کوشش کریں کہ سگریٹ اپنا جتنا بھی آپ پیتے ہیں چھوڑ سکیں تو بہترین ہے، نہیں چھوڑ سکتے تو کم سے کم 75% کم کر کے 25% پہ آ جائے، بہت ہی بہترین فیصلہ رہے گا۔ ایک آخری بیان شیئر کروں گا۔ حنا پرویز بٹ صاحبہ کہتی ہیں کہ مریم بی بی نے عمران خان کو گھٹیا آدمی قرار دے دیا ہے۔ دیکھیں اس کے بعد یہ لوگ کہتے ہیں کہ گالی کا کلچر جو ہے وہ پی ٹی آئی لائی ہے پاکستانی سیاست میں۔ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو چیلنج کیا تھا کہ ایک گالی آپ مجھے لا کے دکھا دیں جو کہ نون لیگ کے لیڈران یا سپورٹرز کے حوالے سے پی ٹی آئی کی طرف سے جاری کیا گیا ہو۔ اب ویسے اس کا جواب تو میں یہ دے دیتا ہوں کہ گھٹیا آدمی دوسرے کو ہمیشہ گھٹیا ہی سمجھے گا۔ اس کا ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ جو چور ہوگا نا
وہ ایک بس میں سفر کرے گا تو پوری بس کو چور سمجھے گا اور اپنا سامان سنبھال کے بیٹھا ہوا ہوگا، جبکہ ہم اور آپ بڑی نارمل بیٹھتے ہیں کیونکہ ہم چور نہیں ہیں۔ تو ہمیشہ یاد رہے کہ جو جیسا ہوتا ہے وہ دوسرے کو ویسا ہی سمجھتا ہے۔ ہماری ویڈیو کا وقت پورا ہوا چاہتا ہے، آپ کیا دیکھنا اور کیا سننا چاہتے ہیں ہمیں اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد۔